کہتی ہے ہر نگاہ کے وہ معتبر نہیں، کہتی ہے ہر نگاہ کے وہ معتبر نہیں، شہرت بلندیوں پہ مگر بے بسر نہیں، کہتی ہے ہر نگاہ کہ وہ معتبر گئی، شہرت بلندیوں پہ مگر بے بسر گئی، دستار ہی تو اب کے بچی سارے جسم میں، دستار ہی تو اب کے بچی، دستار ہی تو اب کے بچی سارے جسم میں، اپنی تمام ساری فقط زیب سر گئی، اپنی تمام ساری فقط زیب سر گئی۔ یہ دیکھیے، اس نے سنبھل، اس سے سنبھل نہ پائی وراثت اصول کی، اس سے سنبھل نہ پائی وراثت اصول کی، اس سے سنبھل نہ پائی وراثت اصول کی، جیسے وہ آئی ویسے عطائے بدر گئی، جیسے وہ آئی ویسے عطائے بدر گئی، اس سے سنبھل نہ پائی وراثت اصول کی، جیسے وہ آئی ویسے عطائے بدر گئی۔ یہ دیکھیے کہ منہ تک کی خیر رہ گئی کاہل مزاج کی، منہ تک کی خیر رہ گئی کاہل مزاج کی، تائید حق تو تمکنت شر کر شر شر ہی کر گئی، تائید حق تو تمکنت شر ہی کر گئی، منہ تک کی خیر رہ گئی کاہل مزاج کی، تائید حق تو تمکنت شر ہی کر گئی۔ یہ دیکھیے کہ قاری جو تھے، قاری جو تھے خبر کی صداقت میں کھو گئے، قاری جو تھے خبر کی صداقت میں کھو گئے، بین سطور بس نظر دیدور گئی، بین سطور بس نظر دیدور گئی۔ صدیوں مہو نجوم کے خوابوں میں ہم رہے، صدیوں مہو نجوم کے خوابوں میں ہم رہے، خوابوں میں ہم رہے، پھر ہاتھ سے یہ مملکت بہر بھر گئی، پھر ہاتھ سے یہ مملکت بہر بھر گئی۔ صدیوں مہو نجوم کے خوابوں میں ہم رہے، پھر ہاتھ سے یہ مملکت بہر بھر گئی۔ یہ دیکھیے کہ دوشے ہوا پہ رہ کے بھی وہ روشن رہا چڑھا، دوشے ہوا پہ رہ کے بھی روشن رہا چراغ، گل ہو نہ پائے ساتھ دعائے سہر گئی، گل نہ ہو گل ہو نہ پائے ساتھ دعائے سہر گئی۔ موجودہ ضابطوں میں وہ شاید تھی بے محل، دیکھیے کہ حسب حال ہے، موجودہ ضابطوں میں وہ شاید تھی بے محل، معیار حق کی بات مگر بے اثر گئی، معیار حق کی بات مگر بے اثر گئی۔ موجودہ ضابطوں میں وہ شاید تھی بے محل، موجودہ ضابطوں میں وہ شاید تھی بے محل، معیار حق کی بات مگر بے اثر گئی، مگر بے اثر گئی۔ دستے خلوص فن کے تقاضوں میں کامیاب، دستے خلوص فن کے تقاضوں میں کامیاب، شوق مقابلے میں ہوس بے ہنر گئی، شوق مقابلے میں ہوس بے ہنر گئی۔ یہ شعر دیکھیے، ایک لمس جس نے قلب و نظر زندہ کر دیے، ایک لمس جس نے قلب و نظر زندہ کر دیے، ایک پھونک کی جو روح کو تابندہ، ایک لمس جس نے قلب و نظر زندہ کر دیے، ایک پھونک تھی جو روح کو تابندہ کر گئی، ایک پھونک تھی جو روح کو تابندہ کر گئی۔ محترمہ فرمائیں کہ سچ کے قریب اسے نہ کہیں آسرا ملا، سچ کے قریب اسے نہ کہیں آسرا ملا، راہی پتا نہیں وہ شرافت کدھر گئی، سچ کے قریب اسے نہ کہیں آسرا ملا،
راہی پتا نہیں وہ شرافت کدھر گئی ہے. پھر سے زحمت فرمائیں. سچ کے قریب اسے نہ کہیں آسرا ملا, راہی پتا نہیں وہ شرافت کدھر گئی. کہتی ہے ہر نگاہ کہ وہ معتبر گئی, شہرت بلندیوں کے بغیر بے بسر کی شکریہ. یہ کتابوں کا تحفہ غالب انسٹیٹیوٹ کی جانب سے شعرا کو پیش کیا جا رہا ہے, اور شعر کا تحفہ محمود ایام.